अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरात मोहतरम, रमजान मुबारक का मुकद्दस महीना चल रहा है और लोग अपनी अपनी ज़कातें निकाल रहे हैं और कहीं कहीं पर कुछ मामलात ऐसे आ जाते हैं कि इंसान डिसीजन नहीं ले पाता कि इस जगह पर ज़कात का पैसा खर्च करने से क्या ज़कात अदा होगी या नहीं। क्योंकि बहुत जगहों पर अब शादी ब्याह भी आ जाती है, यानी शादी के मामलात भी हो जाते हैं, तो उस सूरत में बहुत जगहों पर गरीब गुरबा लोग होते हैं। तो अब इस सूरत में कुछ लोग चाहते हैं कि अपनी ज़कात से किसी की शादी ब्याह करा दी जाए और लोग शादी ब्याह के में हिस्से ले लेते हैं और अपनी ज़कात को वहां पर सर्फ करने की कोशिश करते हैं। तो नाइल्मी की बुनियाद पर कुछ ऐसे कारनामे वो कर बैठते हैं कि जिसकी बुनियाद पर उनकी ज़कात बातिल हो जाती है, यानी ज़कात बिल्कुल भी अदा नहीं होती। और ज़कात कहां पर किस तरीके से अदा हो सकती है, आज उसके लिए हम आपको इस टॉपिक पर बात करेंगे कि किस तरीके से आप ज़कात देंगे तो अदा हो जाएगी और कहां पर देंगे तो ज़कात अदा नहीं होगी। हजरात मोहतरम, शादी ब्याह किसी गरीब लड़की की कराना ये बहुत बड़ा सवाब का काम है। क्योंकि अब हमारे हिंदुस्तान में यहाँ पर बहुत सारे जो मुसलमान भाई है अपने, और इस वक्त गुर्बत का आलम लगभग लोगों के चल रहा है और लोग परेशान हाल हैं। और इस तंगी के आलम में बहुत सारे गनी हजरात भी हैं जो लोगों की मदद बढ़ चढ़ के कर रहे हैं और हिस्सा ले रहे हैं। हम दुआ देंगे अल्लाह तबारक व तआला उनको इसी तरीके से मदद करने की तौफीक अता फरमाए। हजरात मोहतरम, शादी ब्याह करने के लिए अगर बाप अपनी बेटी की शादी कर रहा है और अगर वो ये चाह रहा है कि अपनी ज़कात को अपनी बेटी की शादी में लगा दे, तो इस सूरत में बाप की ज़कात अदा नहीं होगी। इसी तरीके से माँ अगर चाहती है कि हम अपनी बेटी की शादी में अपनी ही ज़कात का पैसा लगा दे, तो इस सूरत में शादी का पैसा अपनी ही बेटी की शादी में लगा देने से भी ज़कात अदा नहीं होती है। हजरत मोहतरम, अगर दादा है अपनी पोती की शादी में लगाना चाह रहा है तो ज़कात का पैसा नहीं लगा सकता है। इससे पेशतर भी हमने आपको बताया है कि ज़कात किन लोगों को दी जाएगी और किन लोगों को नहीं दी जाएगी। जो लोग ज़कात के मुस्तहिक हैं उनमें तो अगर लगा रहा है तो ज़कात अदा हो जाएगी, और अगर जो ज़कात के मुस्तहिक नहीं है उनमें लगा रहा है तो ज़कात अदा नहीं होगी। किसी सैयद की शादी है और वहां पर आप ज़कात का पैसा खर्च कर रहे हैं तो इस सूरत में भी आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। ज़कात का पैसे से टेंट वगैरह लगा देने से ज़कात अदा होगी या नहीं, पहला सवाल। दूसरा, गेस्ट हाउस बुक करा देने से क्या ज़कात अदा होगी या नहीं। और हजरात मोहतरम, किसी को तोहफा और गिफ्ट दे दे, क्या इस सूरत में ज़कात अदा होगी या नहीं। किसी लड़की की शादी में खाना पकवाने का जिम्मा ले ले, क्या इससे ज़कात अदा होगी या नहीं। आज इन्हीं सब टॉपिक पर बात की जाएगी। हजरात मोहतरम, ज़कात सबसे पहले तो ये समझे कि जिसको आप दे रहे हैं वो ज़कात का मुस्तहिक है कि नहीं। अगर उसके पास शादी ब्याह के अखराजात, जो शादी ब्याह में वो पैसा खर्च कर रहा है, उसको हटाने के बाद अगर उसके पास फिर भी 52.5 तोला चांदी की मिकदार के बराबर पैसा है, या शादी ब्याह में भी पैसा वो खर्च कर रहा है तो 52.5 तोला चांदी की मिकदार की कीमत अगर उसके पास मौजूद है, मसलन 49 से 50 हजार के बीच में अगर उसके पास रकम मौजूद है, तो इस सूरत में आप उसको ज़कात नहीं दे सकते हैं। ज़कात अदा नहीं होगी क्योंकि वो मालिक निसाब है, वो खुद ज़कात दे। अब हजरात मोहतरम, आजकल शादियां बहुत महंगी हो रही हैं और माँ बाप पर बहुत ज्यादा कर्जा हो जाता है और बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। अपनी इज्जत को बचाने के लिए शादी वगैरह में लोगों को मजबूरन खर्च करना पड़ जाता है, जिसकी बुनियाद पर उनके पास वक्तन तो पैसा नहीं होता है। अब इस सूरत में किसी के पास 50,000 रुपया है, यानी कि वो ज़कात देने का मुस्तहिक है, लेने का मुस्तहिक नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके ऊपर 1.5 या 2 लाख रुपए का कर्जा भी है और उसको अपनी बिटिया की शादी भी करना है। तो अब इस सूरत में
ایک صحابہ کہنے لگے کہ ہم جا رہے ہیں گیسٹ ہاؤس بک کر دے رہے ہیں. تو حضرات محترم کوئی انسان اگر جا رہا ہے گیسٹ ہاؤس بک کر دے رہا ہے تو اس صورت میں زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی, کیونکہ زکوٰۃ ادا ہونے کے لیے مالک بنایا جاتا ہے. اب وہ تو زکوٰۃ لینے کا مستحق نہیں ہے, کیونکہ وہ خود 50,000 روپے کا مالک ہے, اس کے پاس خود اتنا پیسہ ہے کہ وہ زکوٰۃ کے نصاب تک پہنچا ہوا ہے. تو اب اس صورت میں آپ کو حیلہ شرعی کرنا پڑے گا, یعنی کسی غریب کو آپ اپنی ہی زکوٰۃ کا پیسہ دے دیں گے, تو اس کو دینے سے آپ کی زکوٰۃ کا پیسہ جو ہے آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اس کے بعد وہ فقیر وہ پیسہ جو فقیر کے پاس گیا ہے, وہ فقیر خود سے خوشی وہ پیسہ جو لڑکی کی شادی ہو رہی ہے ان کے ماں باپ کو دے دے. تو اس صورت میں وہ جو فقیر جو پیسہ دے رہا ہے, جو لڑکی کی شادی میں جو پیسہ دے رہا ہے, وہ ہدیہ ہو جائے گا. اب وہ ہدیہ ہے, اب اس صورت میں اس پیسے سے وہ گیسٹ ہاؤس بک کرائے یا ٹینٹ لگوائے یا کھانا پکوائے یا دیگر اپنے مصارف میں خرچہ کرے جہاں پر وہ صرف کرنا چاہ رہا ہے پیسے کو, اس طریقے سے تو اس کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی اور اس میں کوئی دقت پریشانی بھی نہیں آئے گی. تو حضرات محترم, سید گھرانے میں اگر کسی کے وہاں شادی ہے تو سید کو زکوٰۃ دینا, آل رسول کو زکوٰۃ دینا یہ درست نہیں ہے, یہ جائز نہیں ہے. تو لہٰذا ان کو بھی اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو زکوٰۃ کا پیسہ نہ دیں, بلکہ آپ ان کو عطیات دیں, یعنی اپنے جو دیگر مال ہیں ان میں سے ان کو پیسہ دیں. صدقات فطرات اور زکوٰۃ کا پیسہ آل رسول کو نہیں دیا جا سکتا. ہاں اگر آپ کو دینا ہے تو آپ حیلہ شرعی کر لیں, تو اس صورت میں آپ ان کو پیسہ دے سکتے ہیں. اب اس صورت میں کچھ لوگ شادی بیاہ میں گفٹ اور وغیرہ تحفے وغیرہ کپڑے وغیرہ دیتے ہیں, تو کیا اس سے زکوٰۃ ادا ہوگی کہ نہیں؟ تو حضرات محترم, جس کے وہاں شادی ہے اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہے اور آپ اس کو کپڑے کی شکل میں یا کسی اور طرح کے گفٹ وغیرہ کی شکل میں اس کو مال کا مالک بنا دے رہے ہیں, تو مالک بنانا یہ پایا جا رہا ہے, تملیک پایا جا رہا ہے, تو اس صورت میں بھی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی, کیونکہ آپ نے اس کو اس کا مالک بنا دیا. اور حضرات محترم, بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ شادی بیاہ کرتے ہیں اور کاپی وغیرہ وہاں رکھ دیتے ہیں, کھانے کے دوران جو لوگ کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد وہاں پر ویوہار لکھا دیتے ہیں. اور اس کے بعد لوگ بہت سی شادیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پر جو غنی حضرات ہوتے ہیں تو وہ شادی بیاہ میں پیسے نہیں لیتے ہیں, بلکہ یوں ہی آپ کو دعوت دی گئی, آپ کھانا کھائے اور چلے آئے. لیکن کچھ لوگوں کو وہاں اپنے یہاں ہندوستان میں یہ زیادہ رواج ہے کہ باقی کا ہمیں نہیں معلوم, اپنے یہاں کا یہ رواج ہے کہ لوگ شادی بیاہ کرتے ہیں تو باہر کاپی وغیرہ رکھوا دیتے ہیں, وہاں پر ایک صاحب بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ بیوان لکھا کرتے ہیں. مطلب یہ کہ وہاں پر آپ پیسہ دیں گے, کھانا کھائیں گے پھر پیسہ دیں گے, یا جو بھی آپ کا ان سے آپ کا بیوہار چل رہا ہو. یعنی آپ اگر شادی بیاہ میں انہوں نے آپ کو بلایا تھا تو آپ کو انہوں نے بلایا تھا تو آپ وہاں گئے تھے تو 200 روپے لکھایا تھا, اور پھر آپ کے گھر میں شادی پڑی وہ آئے تو انہوں نے 200 روپے لکھایا. اس طریقے سے ہمارے وہاں رواج چلتا ہے. تو اب اس صورت میں زکوٰۃ ادا ہوگی یا نہیں؟ حضرات محترم, جتنا بیوہار آپ کا ان سے چل رہا تھا, مثلا انہوں نے آپ کو دعوت دی تھی تو آپ نے 200 روپے لکھائے تھے, اب وہ آپ کے یہاں آئے, انہوں نے 200 روپے لکھائے, اب انہوں نے دعوت دی ہے تو آپ ان کے گھر جائیں گے تو آپ 200 روپے لکھائیں گے. تو حضرات محترم, آپ 200 روپے لکھائیں, زیادہ لکھائیں گے. مثلا آپ نے اگر زکوٰۃ کا پیسہ, آپ کی زکوٰۃ 10,000 روپے تھی, اگر آپ نے 10,000 روپے لکھا دیا تو حضرات محترم وہ چونک جائے گا کہ ہم نے تو ان کو 200 روپے دیا تو یہ 10,000 روپے دے رہے ہیں, یہ دے گئے ہیں. تو حضرات محترم وہ اس کو قرض سمجھے گا اور وہ اس کو چکانے کی کوشش کرے گا, یعنی آپ کے گھر میں جب بھی شادی ہوگی تو وہ اس کو چکانے کی کوشش کرے گا. تو اس صورت میں آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی, اگرچہ آپ نے اس کو مال کا مالک بنا دیا, کیونکہ آپ کو بھی اس پیسے کی امید رہے گی کہ یہ پیسہ ہم کو بعد میں مل جائے گا. حضرات محترم, زکوٰۃ دینے کے بعد زکوٰۃ جس کو دی ہے اسے واپس نہیں لی جاتی ہے. اگر آپ واپس سے لیں گے تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. تو آپ وہاں پر 200 روپے لکھائے, جتنا اس نے لکھایا تھا آپ اتنا ہی لکھائے. ہاں, باقی جو پیسہ 9,800 روپے ہے تو وہ آپ سائٹ سے اس کو دے سکتے ہیں اور اس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ پیسہ ہم آپ کو بطور نذرانہ دے رہے ہیں, اس کو آپ رکھ لیجئے اور اس کو آپ ہم کو واپس نہ کریے گا. تو اس صورت میں آپ اس پیسے کا ان کو مالک بنا دیں گے, تو اس صورت میں آپ کی وہ زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی. اور باقی جو ہے آپ کو بہت باریک مسائل سمجھنے ہیں اور علماء سے رابطہ قائم کرنا ہے, ورنہ آپ زکوٰۃ کو غلط طریقے سے استعمال کریں گے یا خرچ کریں گے تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. واللہ تعالی علیم بالصواب. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.